बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ काजी मोहम्मद आज़म और मेरे साथ मोहम्मद उमर शाह साहब हैं जो लाहौर के हिस्टोरियन हैं और लाहौर के बारे में बहुत ही अच्छी और गहरी मालूमात रखते हैं और इनका मुतालिया लाहौर के बारे में बहुत वसी है। आज इतवार का दिन है और हम यहाँ शाही किला के अंदर आए हुए हैं। शाह साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शाह साहब, ये कुछ अर्सा पहले 24 न्यूज़ पर एक साहब थे जिन्होंने ये बयान किया था कि लाहौर बादशाही मीनार के नीचे सिखों और अंग्रेज़ों की लड़ाई हुई थी और नीचे से वहाँ पर फायरिंग की गई या तोप गोले चलाए गए थे और उसके मीनार जो थे वो मुनहदम हो गए थे। क्या ये ऐसी बात है? और दूसरी जो चीज़ ज़हन में आती है, क्या सिखों की और अंग्रेज़ों की लाहौर में भी लड़ाई हुई थी? क्या इस बारे में कोई जानकारी है? क्या आप इसके बारे में कुछ हमें बताना पसंद करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, ये जो वीडियो है, ये वीडियो में आपको हम दिखाते हैं। ये आप पहले देखें कि उनमें ये साहब क्या कह रहे हैं। मेरी सिर्फ अगर कोई क्वालिफ़िकेशन या बैठने की हो सकती है तो वो एक हो सकती है। मैं कौम को और ख़ास तौर पर नई नस्ल को जो डिसअपॉइंटेड है, मायूस है कि ये मुल्क, आपने खुद ही बातें जितनी की हैं, एक आम बच्चा यूनिवर्सिटी कॉलेज में जाने वाला समझेगा कि पता नहीं पाकिस्तान बनना चाहिए था कि नहीं चाहिए था। मैं बच्चों से कहूँगा कि 1699 गूगल करें, बादशाह मस्जिद की तस्वीर देखें, उसके सारे मीनार नहीं मिलेंगे आपको उस तस्वीर में। बादशाही मस्जिद के सिखों और अंग्रेज़ों की लड़ाई हुई और इस शक की बुनियाद पर कि इन मज़ारों इन मीनारों के ऊपर तोपें गाड़ी गई हैं, ज़मीन से फायर करके तोपें चलाई गई और मीनार शहीद कर दिए गए। अच्छा। सन 1700 से ईस्वी से लेकर तकरीबन 250 साल तक ना अजान हुई ना नमाज हुई। हम बच्चों को क्यों नहीं बताते बादशाह मस्जिद? अल्लाह। सिखों ने इसको घोड़ों का अस्तबल बना दिया, मिलिट्री कंटोनमेंट बना दिया, जो दीवान खाने थे। इसलिए हमें मुल्क चाहिए था, इसलिए हमें ज़्यादा मकरूज़ हैं हम जना साहब के। और ये बहुत सारे बच्चों को शायद ये मालूम ही ना हो कि 1930 में अंग्रेज़ों ने कुछ फंड मुकर्रर किया मुसलमानों के कहने पर। कुछ नोटेबल्स ने कहा कि इसको रिकवर कर लें, तो उन्होंने हर साल फंड रिकवर करना शुरू किया और मस्जिद जो इस हालत में आप देख रहे हैं 1960 में आई थी, पाकिस्तान बनने के 13 साल बाद। कि अंग्रेज़ों को कहा गया कि मुसलमानों के जज्बात जो मजरूह हैं, इस मस्जिद को जो शहीद किया गया इसको रिकवर करें। तो मीनार सबसे पहले किए, लेकिन मैं कह रहा हूँ रेनोवेशन, ब्यूटिफिकेशन के सेंस, मैं उस सेंस पे अर्ज कर रहा हूँ, स्ट्रक्चर नहीं कह रहा। एक बात मैं ज़्यादा जना साहब की, ये साहब कह रहे हैं कि अगर आप नेट पर जाएं, वहाँ पर गूगल करें और 1860 या 1800 से पुरानी तस्वीर सर्च करें बादशाह मस्जिद की, तो आपको नज़र आएगा बादशाह मस्जिद के जो मीनारे हैं उसके ऊपर गुम्बदियाँ नहीं हैं। इसके ऊपर आपको हम तफसीलन ये इसमें बताते हैं और हिस्ट्री बताते हैं इस मीनारों का क्या हाल हुआ था और इस मीनारे को जो गुम्बदियाँ हैं उसकी हिस्ट्री क्या है, उसकी इतिहास क्या है, लोगों को उसका पता चल सके। और वो साहब आए हैं, समझ नहीं आती कि जहालत की इतनी इंतहा है। तो चैनल वालों के ऊपर उनके, मुझे तो हैरत होती है कि चैनल वाले भी इतने जाहिल हैं कि ऐसे जाहिल लोगों को ला के बिठा दिया। ना वो रिसर्च करते हैं, ना ही तहकीक, ना कोई किताब पढ़ते हैं, मुंह उठाया और अपने आप को स्कॉलर समझे और बड़ी ही ढिठाई के साथ ऐसे कह रहे हैं कि जिस तरह इतने वो इत्मीनान के साथ वो झूठ बोल रहे हैं कि जैसे ही ये वो बड़े स्कॉलर हैं और वो आकर बता रहे हैं कि बादशाह मस्जिद के मीनारों की हिस्ट्री बता रहे हैं। उनसे पूछो कि अगर वो कहते हैं कि आप सर्च करो, आपको अगर ये बादशाह मस्जिद की जो पुरानी तस्वीरें नज़र आएंगी उस पर आपको मीनारे दिखाई नहीं देंगे, तो उसका मतलब है वो कह रहे हैं कि ये मीनारे जो हैं वो सिखों ने या महाराजा रंजीत सिंह ने गिरा दिए हैं। अव्वल तो उन्होंने ये कहा कि अंग्रेज़ों और सिखों की लड़ाई हुई थी और अंग्रेज़ों ने यहाँ से जो है निशाना बांधा और गुम्बदियाँ तोड़ दी कि उनको शक था कि ऊपर गुम्बदियों में तोपें रखी हुई हैं या सिपाही हैं,
تو انہوں نے اس کی شک میں وہ توڑ دیا. یہ یعنی کہ سکھوں نے کرائی. انہوں نے رنجیت سنگھ کا نام بھی نہیں لیا, سکھوں کا بھی نہیں لیا, انہوں نے انگریزوں پہ لگا دی. اچھا, اب پہلے تو ان کو یہ پتہ کرنا چاہیے, پڑھنا چاہیے کہ انگریزوں اور سکھوں کی لڑائی کوئی ہوئی نہیں لاہور میں. ان کی جو لڑائیاں ہوئی ہیں وہ فیروز پور میں اور یہ علی وال میں اور یہ چلیاں والی اور گجرات میں آخری لڑائی ہوئی ہے. اگر آپ کو اس کی ریسرچ چاہیے تو آپ لاہور میوزیم میں آئیں اور وہاں پر بمبا کا جو کلیکشن ہے وہاں پر وہ پوری کی پوری تصویریں لگی ہوئی ہیں, وہ پوری ہسٹری لکھی پڑی ہے اس کے اندر, وہ دیکھ لیں آ کر, اسٹوڈنٹس کو بھی بتائیں. ایسے ہی منہ اٹھایا اور ویڈیو بنا دی جناب نے کہ ایسے تھا. اور دوسرے میناروں کا جو میناروں کا جو ہے نا گنبدوں کا, اچھا وہ ساتھ یہ کہتے ہیں اتنے سالوں تک اس مسجد میں اذان نہیں ہو سکی, نماز نہیں ہو سکی, تو اس لیے پاکستان چاہیے تھا. ان سے پوچھو بھائی کہ پاکستان ان کو پہلے نہیں چاہیے تھا, کہ ابھی چاہیے تھا جب انگریزوں کی دور آیا, جب مسجد میں اذانیں شروع ہو گئی اور جب مسجد مسلمانوں کے پاس آ گئی, اس وقت تم کہاں تھے؟ اس وقت نہیں چاہیے تھا پاکستان, اس وقت نہیں مسجد چاہیے تھی کہ اب چاہیے تھی. میں ان سے کہتا ہوں مسلمان جو ہے وہ غیرت مند ہے اور اسلام غیرت پیدا کرتا ہے. تو اس وقت مجھے ان لوگوں سے سوال ہے کہ رنجیت سنگھ کے زمانے میں غیرت کدھر تھی ان کی؟ اگر وہاں ایسا فیل ہویا گیا, وہاں میناریں شہید ہوئے, مسجدیں شہید ہوئی, مسجد میں استبل تھے, گھوڑے باندھے جاتے تھے, اس وقت وہ کہاں تھے؟ نہ ہی وہ باہر نکلے گھر سے اپنے, نہ ہی انہوں نے اسے ہاتھ سے روکا, جہاد کیا تلوار سے, اور نہ ہی انہوں نے آواز اس کے بارے میں اٹھائی, نہ ہی کوئی احتجاج کیا, اور صرف بیٹھے رہے. مسلمان ایسے نہیں ہوتے, اور یہ بات سیدھا گپ ہے. اور جو مسجد کی جو ہسٹری ہے اس کے بارے میں یہ میرے پاس کتاب ہے تاریخ لاہور, اور یہ سید محمد لطیف صاحب کی کتاب ہے. اس کے اندر میناروں کی ہسٹری کے بارے میں, قاضی صاحب یہ ذرا میناروں کی ہسٹری پڑھیے گا, یہ پیرا ہے, یہ یہاں تک مسمار کر دیجیے. یہ جی میرے پاس سید محمد لطیف کی کتاب ہے تاریخ لاہور. وہ مینار کے بارے میں یہ جو فرماتے ہیں وہ اس طرح ہے: صحن کے چاروں کونوں پر سنگ سرخ کے بلند و بالا مینار ہیں جو ہر چیز سے زیادہ قد و قامت رکھنے کی وجہ سے کئی میل سے نظر آ جاتے ہیں. حالانکہ یہ مینار وادیہ قطع میں نہایت سادہ اور دیکھنے میں بالکل ہموار نظر آتے ہیں, لیکن اپنی جسامت, پختگی اور وسعت میں دلکش ہونے کے باعث دیکھنے والوں کو اپنی شان و شوکت سے متاثر کیے بغیر نہیں رہتے. ہر مینار کی بلندی 143 فٹ 6 انچ ہے اور اس کا بیرونی قطر 67 فٹ اور اندرونی قطر 8.5 فٹ ہے. میناروں کی بالائی منزل جن پر گنبدیاں بنی ہوئی تھیں 1840 میں آنے والے زلزلہ کے باعث خطرناک حد تک متنزل ہو گئی تھیں, نتیجتاً انہیں مسمار کر دیا گیا تھا. اب یہ آپ نے سنا کہ سید محمد لطیف, جب آپ نے سنا کہ سید محمد لطیف صاحب نے اپنی کتاب تاریخ لاہور میں لکھا ہے کہ یہ جو زلزلہ 1840 میں زلزلہ آیا, اس سے وہ جو مینارے کی گنبدیاں تھیں وہ کافی ان میں دراڑیں آ گئی تھی اور وہ گرنے کے در پہ تھی, تو اس کو مسمار کر دیا گیا. تو یہ بات تو کلیئر ہو گئی کہ یہ جو گنبدیاں تھیں یہ سکھوں نے نہیں گرائی اور انگریز دور میں گرائی گئی ہیں, سکھ اور انگریزوں کے دور میں, اور انگریزوں نے گرائی ہیں. اچھا, اور دوسری طرف کنہیا لال ہے. اچھا, وہ کہتے ہیں, جو لوگ کہتے تھے نا کہ یہ جو گنبدیاں ہیں انگریزوں نے گرائی اور مہاراجہ رنجیت سنگھ کے زمانے میں گری, ادھر تو ان کی بات تو صاف کلیئر ہو گئی کہ یہ گنبدیاں مہاراجہ رنجیت سنگھ نے نہیں گرائی تھی, انگریزوں کے زمانے میں گری تھی. اور یہاں پر یہ بات کلیئر کر لینا چاہیے کہ میں اکثر دعویٰ کرتا ہوں اور میں پھر ان لوگوں کو چیلنج کرتا ہوں کہ مجھے کسی ایک کتاب میں لا کر دکھائیں کہ مہاراجہ رنجیت سنگھ نے اس مسجد میں استبل بنایا تھا, گھوڑے باندھے تھے, مسجدوں کو مسمار کیا تھا. یہ کسی کتاب میں نہیں ہے. کوئی اگر کوئی ہے کوئی مائی کا لال, وہ لا کر دکھائے. صرف ایسے ہی منہ اٹھایا بکواس کی کہ اس میں ایسے تھا. اور میں سبھی یہ ادیبوں کو اور جو رائٹر ہیں اور وہ ہسٹورین ہیں جو ادھر فضول گپے اور بکواس کرتے ہیں, وہ ایک بھی دلیل نہیں لے کے آ سکتے
ان کو کھلا چیلنج ہے. بارے میں بڑی اچھی طریقے سے وضاحت کی ہے، اور میرا خیال ہے کہ آپ کے وضاحت کرنے کے بعد مجھے لگتا ہے کہ لوگوں کا جو ذہن میں خلش تھی یا ان میں جو صحیح ان کو معلومات نہیں تھی وہ ان کو مل گئی ہے. امید ہے آپ اس چیز سے مستفید ہوں گے. شکریہ.